خواتین و حضرات، آپ کو ایز اے فری لینسر کچھ چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے، کچھ ایسے ٹولز اور سافٹ ویئر جو آپ کا ٹائم بچائیں، ریممبر ٹائم از منی رائٹ، اور ایٹ دا سیم ٹائم آپ کی کاسٹ کو بھی آپٹومائز کریں، یعنی کہ آپ کا پیسہ زیادہ نہ لگے، آپ کی ایفرٹ زیادہ نہ لگے، اور آپ جو کام کر رہے ہو وہ فلی اکاؤنٹیبل ہو، وہ فلی مونیٹائز ہو، یعنی کہ آپ کا کام ایک ایک سیکنڈ ورتھ منی ہونا چاہیے. ایز اے فری لینسر نا، آپ اپنا خود ہی اکاؤنٹنگ ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں، اور آپ جو بھی کام کر رہے ہو ایز اے فری لینسر، اس میں آپ کی یہ کوشش ہونی چاہیے کہ جتنا بھی ویسٹ ٹائم ہے وہ اریڈیکیٹ کر دیں، یعنی کہ وہ ریموو کر دیں، بیکاز وہ آپ کی پروڈکٹیوٹی میں ایز اے گلچ آتا ہے، ایز اے ہرڈل آتا ہے، اور آپ کو پیسے بھی کما کے نہیں دیتا. مثال کے طور پہ اگر آپ انکم اور ایکسپینس کا بیلنس نہیں کر پاتے بیکاز آپ کے پاس کوئی ٹول نہیں ہے، آپ نے کمایا 200 روپے، آپ نے خرچ کر دیا 400 روپے، تو آپ تو چلے گئے نا ڈیٹ میں، آپ تو چلے گئے نا قرضے میں، یہ تو بزنس نہ ہوا. ٹول یوز کرنا چاہیے ہر فری لانسر کو، جس کو کہتے ہیں کٹنگ کاسٹ سافٹ ویئرس، تو جو آپ کو ایڈ کریں گے کہ جناب ایک ایک سیکنڈ آپ کا ورتھ منی ہے، اس کو آن کلاک ہونا چاہیے، آپ نے کتنا کمایا، آپ نے کتنا ایکسپینس کیا. سو اس طرح کے جو سافٹ ویئرز ہوتے ہیں ٹریکنگ ان پرٹیکولر، دے آفر اے لاٹ آف ایڈوانٹیجز. مثال کے طور پہ آپ کو اپنے ٹیکس کی انفارمیشن پتہ لگ جاتی ہے، آپ کو اپنے ایکسپینسز کی انفارمیشن پتہ لگ جاتی ہے، آپ کو اپنے ریونیو کی انفارمیشن پتہ لگ جاتی ہے، آپ کو اپنے منتھلی انکم کی بھی انفارمیشن بائی یوزنگ اے ٹریکنگ سافٹ ویئر پتہ لگ جاتی ہے. آئیے اسکرین پہ چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کون سے وہ سافٹ ویئر ہیں جو آپ کو ایز اے فری لانسر ٹریکنگ میں مدد دے سکتے ہیں. آئیے دیکھتے ہیں. دوستو، یہ جو ویب سائٹ یو آر ایل آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ رہے ہو، یہ entrepreneur.com ہے. اس ویب سائٹ میں entrepreneur talks about 8 great time tracking apps for freelancer. اچھا، میں ان 8 کا اوور ویو تو آپ کو نہیں دوں گا، میں ان میں سے صرف 2 کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ دونوں ہی میں نے یوز کیے، اچھے ہیں، فری ہیں، آپ کو کوئی پیسہ نہیں لگانا پڑتا. اس ویب سائٹ پہ اگر میں اسکرال ڈاؤن کروں تو بڑی ڈیٹیل سے تمام سافٹ ویئر کی لسٹ ہے. یہ آپ کے ایل ایم ایس میں بھی لنک پڑا ہوا ہے، آپ چاہیں تو یہ دیکھ سکتے ہیں. بٹ جو 2 ویب سائٹس میرے انٹرسٹ کی ہیں اور میں چاہتا ہوں آپ بھی ان پہ فوکس کریں، دا فرسٹ از ڈیو ٹائم ٹریکنگ اینڈ دا سیکنڈ از ٹاپ ٹریکر. میں نے ان دونوں کا انتخاب اس لیے کیا کہ یہ دونوں فری ہیں. آئیے ایک ایک کر کے دیکھتے ہیں. ٹاپ ٹریکر کو سب سے پہلے، اٹ سیز ٹائم از منی. اس سافٹ ویئر کو انسٹال کر کے آپ جب ٹائم رن کرتے ہیں، اٹ ریکارڈز یور ایکٹیویٹی، اٹ ریکارڈز یور آپٹیمم ٹائم اسپینڈ آن جاب وائل ورکنگ ایز اے فری لینسر. یہ بہت ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو آن کلاک رکھیں، آپ اپنی ایکٹیویٹیز کو ریکارڈ کریں. مثال کے طور پہ میں گرافک ڈیزائنر ہوں اور اگر میں فوٹو شاپ پہ کام کر رہا ہوں تو میں سافٹ ویئر کو انسٹال کر کے اس سافٹ ویئر پہ ٹائم ٹریکر کی فیسلٹی آن کروں گا اور آٹومیٹکلی میرا ٹائم ٹریک ہوتا رہے گا. دس از واٹ دس ویب سائٹ ڈز، اینڈ اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ آپ اپنا ٹائم ٹریکر ایسے کیجیے. اسی طریقے سے ڈیو.com بھی بہت امپورٹنٹ ویب سائٹ ہے، اور یہ آپ کی ٹائم ٹریکنگ بھی کرتی ہے، ایٹ دا سیم ٹائم جناب یہ آپ کی بلنگ پروڈکٹیوٹی کو بھی آپٹومائز کرتی ہے، آپ کو بتاتی ہے کہ آپ نے کتنا پر آر کمایا، آپ نے کیا جو ہے وہ اسپینڈ کیا، آپ کے ایکسپینسز، آپ کا ریونیو. سو دیز آر دا 2 سافٹ ویئر وچ آئی پرسنلی بلیو میرے مطابق ٹائم ٹریکنگ کے لیے بہت ضروری ہیں. میں نے ان کا استعمال کیا ہے، آپ بھی کیجیے. Thank you.